السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن على كل أهل بيت في كل عام أضحية. وقال عليه الصلاة والسلام: من وجد ساعة لأن يضاحي فلم يضاحي فلا يحضر مصلانا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، ذی الحجہ کا مہینہ چل رہا ہے، اور یہ مہینہ اللہ رب العالمین کی طرف سے بڑی عظمت والا مہینہ ہے، اور یہ امت محمدیہ کو اللہ کی طرف سے بڑا انعام ملا ہے. اس مہینے کے بہت سے فضائل ہیں، جیسے گزشتہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے ذی الحجہ کے 10 دن کی اور عرفات کے متعلق کچھ گفتگو کی گئی تھی. اس وقت آپ کی خدمت میں جو قرآن کریم کی آیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرامین میں سے 2 حدیثیں پیش کی ہیں، اس میں حق تعالی شان ہوں وعم نوالہ قربانی کے متعلق آپ کی امت کو ایک پیغام دے رہے ہیں، اور اس قربانی کے پیغام کو دیتے ہوئے یہ قربانی کس کا شعار ہے اور یہ کب سے چلی آتی ہیں اس کا ذکر کیا گیا ہے. اب قربانی کن لوگوں پر واجب ہیں، اور قربانی کرنے کا اجر و ثواب کیا ہے، اور قربانی نہ کرنے پر کیا وعید ہیں، اس جمعہ میں اس کے متعلق کچھ مختصر سی باتیں عرض کرنا ہے. پہلی آیت کریمہ جو آپ کے سامنے پڑھی گئی، جس میں حق تعالیٰ شانہ وعم نوالہ فرماتے ہیں: ولکل امت جعلنا منسکا، ہم نے ہر قوم کے لیے، ہر امت کے لیے، ہر ایک کے لیے قربانی مقرر قرار دی ہے. یعنی اللہ رب العالمین نے روز اول سے ہر امت پر قربانی کو طے کر دیا تھا، اور ہر امت نے قربانی کی ہیں، لیکن اس امت کی قربانی کی کچھ خصوصیت الگ سے ہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی قربانی تھی، اور حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں صاحبزادے قابیل اور حابیل نے قربانی کی، جس کو اللہ فرماتے ہیں کہ جبکہ ان دونوں نے قربانی کی تو فلم یتقبل من الآخر، ان دونوں کی قربانیوں میں سے ایک کی قربانی قبول ہوئی اور ایک کی قربانی اللہ نے قبول نہیں کی. وہ الگ قربانی تھی کہ وہ جنگل میں جاتے کہیں پہاڑ پر رکھ دیتے تھے، آسمان سے آگ آتی اور آگ جس کو کھا جاتی تھی اس کو سمجھا جاتا تھا کہ اس کی قربانی قبول ہو گئی، اور جس کو آگ نہیں جلاتی، نہیں کھاتی، سمجھا جاتا تھا کہ اس کی قربانی قبول نہیں ہوئی.
تو حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہیں، اور ہر قوم میں حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے زمانے میں بہت بڑی قربانی کی۔ چنانچہ تاریخ کی روایتوں میں ہے کہ آپ نے 122,000 جانوروں کی قربانی کی، ان میں سے ایک ساتھ 100,000 بھیڑ اور دمبے کی قربانی کی اور 22,000 کے قریب بیلوں کی قربانی کی۔ تو الغرضہ ہر قوم میں قربانی چلی آتی، لیکن اس امت میں جو اللہ رب العالمین نے قربانی طے کی ہے، تو اب قربانی کس وجہ سے ہوئی اور قربانی کیوں کی گئی؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی قربانی کے بارے میں سوال کیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ ما ہادی الاضاحی، یہ قربانی کیا چیز ہے، ہم قربانی کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ نے جواباً ارشاد فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم، اے میرے صحابہ، یہ قربانی تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت ہے۔ صحابہ نے پھر عرض کیا، یا رسول اللہ ما لنا ہذا، یہ قربانی ہمارے باپ حضرت ابراہیم کی سنت ہیں، لیکن جب ہم یہ قربانی کریں گے تو ہمیں اس قربانی کے بدلے میں اللہ کیا دیں گے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے صحابہ، جب تم قربانی کرو گے تو لکل شارۃ حسنہ، جب اللہ کے لیے جانور کو ذبح کرو گے اور قربان کرو گے تو جانور کے جسم پر جتنے بال ہیں اس بال کے گنتی اور تعداد کے برابر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک نیکی آپ کو دیں گے، ایک بال کے بدلے میں ایک نیکی۔ اب صبح سے شام تک اگر آدمی بیٹھ کر جانور کے جسم پر جو بال ہیں اس کو گننا بھی چاہے اور شمار بھی کرنا چاہے تو گن اور شمار نہیں کر سکتے۔ پھر صحابہ نے پھر سوال کیا، اللہ کے نبی، بال کی بات جو آپ فرما رہے ہیں کہ ہر بال کے بدلے میں اللہ ایک نیکی عطا فرمائیں گے، فصوحو یا رسول اللہ، تو وہ جانور جس جانور کے جسم پر بال کی شکل نہیں ہوتی بلکہ رو کی شکل ہوتی ہے، روح جیسے ہوتے ہیں، تو اس کے بارے میں ہمیں کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا، لکل اشارۃ من الصوف حسنا، اے میرے صحابہ، جس جانور پر اون ہے، روح ہے، اس روح کے بدلے میں، ہر ایک رو کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک نیکی عطا فرمائے۔ یہ آپ نے صحابہ کرام کو جواب دیا۔ اب قربانی کے دنوں میں قربانی سے زیادہ کوئی بھی عمل اللہ کو پسند نہیں ہے، اور جتنا پیسہ قربانی پر خرچ کیا جائے ان قربانی کے دنوں میں اس پیسے سے زیادہ کوئی پیسہ زیادہ اللہ کو نہ محبوب ہے اور نہ مقبول ہے۔ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا، ما عمل ابن آدم من عمل یوم النہار احب الى اللہ من احراق الدم وانہ لیاتی یوم القیامت بقرونها واشعارها واظلافها وان الدم لیکو من اللہ بمکان قبل ان یقع علی الارض فتیبو بها نفسا۔ اے میرے صحابہ، قربانی کے دنوں میں اللہ رب العالمین کو انسان کا کوئی عمل زیادہ پسندیدہ اور زیادہ محبوب نہیں ہے جانور کی قربانی سے، یعنی جتنا جانور کی قربانی کرنا اللہ رب العالمین کو محبوب اور پسندیدہ ہے، ان قربانی کے دنوں میں اس کے علاوہ کوئی اور عمل زیادہ پسند نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ قربانی کرے۔ پھر آپ نے فرمایا، کہ میرے صحابہ، جب قربانی کرو گے وانہ لیاتی یوم القیامت بقرونها واشعارها واظلافها، یہ جانور قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے سینگ، اپنے کھروں اور اپنے بالوں کے ساتھ حاضر ہوگا۔
اور پھر اس کا وزن کیا جائے گا اور اس کے وزن کے برابر تمہیں اجر و ثواب دیا جائے گا. اور ایک اور روایت میں فرمایا کہ اس جانور کو اللہ رب العالمین 70% 70 گنا زیادہ کر کے اللہ تعالیٰ اجر و ثواب دیں گے. یہ تو آخرت میں. اور دنیا میں کیا کریں گے اللہ تعالیٰ؟ تو آپ نے فرمایا وَإِنَّ الدَّمْ لَيَكَوْ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانْ قَبْلَ اِنْ يَكَالَ الْأَرْضِ, کہ جب تم لوگ جانور کو ذبح کرتے ہو اور ذبح کرتے وقت اس کی حلقوں پر چھری پھراتے ہو تو اس خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے پہلے اللہ رب العالمین اس جانور کی قربانی کو قبول کر لیتے ہیں اور تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے کہ ابھی تو جانور کے حلقوں اور گردن پر چھری پھری ہیں, ابھی جسم سے خون نکل کر زمین پر گرا نہیں ہے. اس خون کے قطرے کو زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ قربانی کرنے والے کی قربانی کو قبول فرما کر اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اسی لیے آپ نے فرمایا فتیبو بہا نفسا, اے میرے صحابہ تم خوش دلی سے قربانی کرو, اپنے اوپر بوجھ نہ سمجھو, پیسہ خرچ کرنے پر تنگی محسوس نہ کرو, بخل نہ کرو, بلکہ آپ نے قربانی کے جانوروں میں ایک یوں فرمایا کہ تمہیں کیسے جانور قربان کرنا چاہیے, تو آپ نے فرمایا عظیموا ضحاياكم فإنها للصراط متاعكم, تم ایسے جانوروں کا انتخاب کرو اور ایسے جانور پسند کرو جو تازہ ہو, جو فربا ہو, تندرست ہو, جو دکھنے میں بھی کشش والے اور خوبصورت لگے, ایسے جانوروں کی قربانی کرو. اس لیے کہ یہ جانور قیامت کے دن جب جنت اور جہنم کے درمیان میں پل ہوگا تو اس پل پر سے جب تمہیں گزرنا ہوگا اللہ رب العالمین تمہارے قربان شدہ جانور کو تمہاری سواری بنائیں گے اور تم اس پر سے سوار ہو کر گزر کر جنت میں جاؤ گے. تو تم لوگ ایسے جانور کا انتخاب کرو کہ جو جانور تندرست بھی ہو, جو جانور فربا بھی ہو اور دکھائی دینے میں بھی خوبصورت لگتا ہو. اور ہر ایک انسان کا ایک مزاج ہوتا ہے اور ہر ایک کی ایک چاہت ہوتی ہے. ہم میں سے کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جو اپنے لیے اچھی چیز پسند نہ کرتا ہو. ہر ایک چاہتا ہے رہنے کے لیے مکان خوبصورت ہو, پہننے لے کے لیے بہترین کپڑے ہو, کھانے کے لیے بہترین غذا ہو, ضرورت کے لیے بہترین سواری ہو. یہ دنیا میں سے ہر ایک کا ایک مزاج بنا ہوا ہے. تو آپ نے انسانوں کے مزاج کو دیکھتے ہوئے فرمایا کہ صحابہ اور اے میرے امتیوں, تم اگر قربانی کرنا چاہو تو ایسے جانور کو قربان کرو کہ جن جانوروں کو دیکھو تو تمہاری طبیعت اس کی طرف کھینچنے لگے اور تمہاری طبیعت اس جانور کی طرف مائل ہونے لگے, ایسے جانوروں کو قربان کرو. اور قربانی کرتے وقت جو پیسہ اس پر خرچ ہوتا ہے اس پیسے کا تم شمار نہ کرو, کمزور اور ہلکے جانوروں کو نہ خریدو. اس لیے کہ اللہ کے نزدیک قربانی پر جو پیسہ لگ رہا ہے اس پیسے سے تو کوئی زیادہ پیسہ محبوب نہیں اور کوئی پیسہ مقبول نہیں. تو صحابہ اور اے امتیوں, تم پھر اس میں بخل نہ کرو. انسان کا مزاج ہوتا ہے کہ پیسہ گن کر رکھنے کا, اور اللہ کے راستے کے اوپر جب خرچ کرنے کا آتا ہے تو شیطان اس کو وسوسہ دلاتا ہے, دل میں برے برے وسوسے اور خیالات ڈالتا ہے اور کہتے ہیں کہ چھوٹے جانور کی بنسبت یہ ہے کہ بڑا جانور خرید کر ایک حصہ رکھ لیا جائے. اب ایسے وسوسے ڈالے جاتے ہیں شیطان کی طرف سے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسا تم نہ کرنا, قربانی کے جانور کو فربا تندرست جانور خریدنا تاکہ یہ تمہارے لیے کام لگے گے. اور عزیز دوستو, یہ حضرت ابراہیم کی جو قربانی ہے تو صرف یہ جانور کی قربانی کے لیے قربانی نہیں ہے, بلکہ اصل تو قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ تھی کہ اللہ کی منشا کے مطابق اللہ نے جو چاہا وہ قربان کر دیا. تو یہ قربانی سال میں ایک مرتبہ کر کے اس طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جب بھی جو موقع آئے گا اور جو قربانی اللہ مانگیں گے ہم اس قربانی کو دیں گے. اگر وقت کی قربانی کا زمانہ آئے, وقت مانگا جائے,
جان کی قربانی کا زمانہ آئے, جان مانگی جائے, مال کا زمانہ آئے, مال مانگا جائے, تو ہم یہ سب قربان کر دیں گے. حضرت ابراہیم کے کئی امتحان اللہ نے لیے, اور اس میں سب سے بڑا امتحان جو تھا وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبح کرنے کا تھا. اب یہ بھی ایک عجیب و غریب ہیں, آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت ابراہیم نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے, اپنے خالق اور مالک کو راضی کرنے کے لیے کتنی بڑی قربانی دی. جب تربیت ہوتی ہے, خود حضرت ابراہیم جس گھر میں پیدا ہوتے ہیں, جس ملک میں, جس شہر میں پیدا ہوتے ہیں, وہاں کھلے عام اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے, بت پرستی ہو رہی ہے, بتوں کو پوجا جا رہا ہے. حضرت ابراہیم کو حکم ہوا, ابراہیم یہ بتوں کے پجاگر ہیں, ان کو توحید کی دعوت دو, ان کو وحدانیت سمجھاؤ. حضرت ابراہیم جس گھر میں پیدا ہوتے ہیں, جو اپنا حقیقی باپ کہلایا جاتا ہے, اب اس گھر میں بھی بت کی پوجا کی جا رہی ہے. حضرت ابراہیم اپنی قوم کو سمجھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں یہ بتوں کی پوجا تمہیں کچھ کام نہیں آئے گی, ایک حقیقی واحد لا شریک لہ کی پوجا کرو, ایک معبود کو تم مانو نہیں مانے. مختصراً حضرت ابراہیم کو اس توحید کو سمجھانے میں لوگوں نے دھمکیاں دی اور یہ کہا کہ ابراہیم تم اپنی اس توحید کی دعوت سے باز نہیں آؤ گے, تمہیں ہمیں آگ میں جلا دیں گے. آپ نے فرمایا آگ میں جلنا منظور ہے, اگر اللہ تعالیٰ اس کو بھی قربان کر لے اس دعوت پر اور اس قربانی پر تو میری خوش نصیبی ہے. لوگوں نے نمرود کی آگ میں ڈالا, اللہ رب العالمین کو وہاں وہ قربانی پسند آئی کہ میرا خلیل میرے حکم کی اطاعت کی خاطر, میری فرما برداری کی خاطر اپنی جان کو آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہے. تو اللہ نے آگ کو فرما دیا یا نار کونی بردن سلام علی ابراہیم, کہ یہ آگ تو سلامتی والی ابراہیم کے لیے بن جا. ابراہیم جب آگ میں آئے تو تم نہ اتنی گرم رہنا اور نہ اتنی ٹھنڈی رہنا کہ حضرت ابراہیم کے جسم کو کوئی تکلیف ہو, بلکہ تو سلامتی والی ہو جا. وہاں اللہ رب العالمین نے آگ کو گولے گلزار کر دیا. دوسری قربانی کا وقت آیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام شہر بابل میں رہتے, حکم ما کہ ابراہیم یہاں پر بت پرستی ہو رہی ہے, اب آپ کو اس ملک کو چھوڑ کر جانا ہے اور ملک شام چلے جاؤ. اب آپ انداز لگائیے, پیارے وطن سے ہجرت کرنے کی قربانی کا وقت آیا, اپنے عزیز وطن کو چھوڑنے کے لیے اللہ کہہ رہے ہیں. آپ نے کہا الہ العالمین آمنا وصدقنا, آگ بحکم سر آنکھوں پر آپ اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ اپنا آبائی وطن چھوڑ کر ملک شام جاتی. ابھی شام ملک گئے ہیں, کچھ ہی دن گزرے, ابھی تو رہنے کے قابل مزاج بن رہا ہے, اس لیے کہ کسی جگہ پر جاتے تو جلدی طبیعت لگتی نہیں ہے, کچھ دن رہنا پڑتا ہے, پھر وہاں کی آب و ہوا, وہاں کی غذا اور وہاں کے حالات موافق آتے تو آدمی کی طبیعت جمتی. ابھی تو طبیعت جمنے کو ہی آ رہی تھی, حضرت جبرائیل کو بھیج رہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ابراہیم کو لے کر بے آب و گیا میدان میں چلے جاؤ. حضرت جبرائیل تشریف لاتے اور حضرت ابراہیم سے کہتے کہ آپ ہمارے ہمراہ چلو, اپنے بیٹے کو بھی لے لو اور اپنی بیوی کو لے لو. جب حضرت ابراہیم جبرائیل کے ساتھ جا رہے ہیں, جاتے ہوئے کہیں سبز و شاداب سرسبز و شاداب جگہ آتی ہیں, حضرت ابراہیم پوچھتے ہیں کہ جبرائیل یہاں قیام کرنا ہے, یہاں رکنا ہے, یہاں ٹھہرنا ہے؟ حضرت جبرائیل فرماتے نہیں, یہاں آپ کو نہیں ٹھہرنا ہے. الغرض سفر کرتے کرتے ایک انتہائی جنگل ویران جگہ پہنچتے ہیں, وہاں پہنچنے کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ کا حکم آپ کو اس غیر ذی ذر اند بیتک المحرم, یہ آپ کو آباد ہونا ہے. حضرت ابراہیم نے کہا ٹھیک ہے, جیسے ہی اپنے بچے کو اور اپنی بیوی کو وہاں ٹھہرایا, پھر حکم بتائے کہ ابراہیم اس کو چھوڑ دو اور پھر واپس ملک شام لوٹو. یہ امتحان ہو رہے ہیں, یہ پریکشا اور کسوٹی ہو رہے ہیں, اور اللہ نے خود حضرت ابراہیم کے بارے میں فرمایا وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, جب اپنے رب نے
حضرت ابراہیم کا امتحان لینا چاہا اور بہت سی آزمائشوں میں مبتلا کیا، بڑے بڑے امتحان لیے۔ اللہ رب العالمین کے ان تمام امتحانات میں حضرت ابراہیم مکمل اتر گئے تو اللہ رب العالمین نے اپنے پیارے ابراہیم کو لقب دے دیا کہ ابراہیم آسد خلیل اللہ ہیں، میرا پکا دوست ہیں۔ اس لیے کہ دوست اس وقت بنتا ہے جب کہ اپنے محبوب کی ہر ادا پر قربان ہونا پڑتا ہے، تب تلک کوئی حقیقی دوست نہیں بنتا ہے۔ اللہ نے جو اشارہ کیا، جو فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مولا کی اطاعت کرتے گئے تو رب العالمین نے خلیل اللہ کا لقب دے کر ہمیشہ کے لیے اپنا محبوب بندہ اور محبوب نبی قرار دیا۔ الغرض حضرت ابراہیم ملک شام سے آئے ہیں اور مکہ کے اندر میدان میں چھوڑتے ہیں، حکم ہو رہا ہے کہ ابھی اور ملک شام چلو، ملک شام۔ اب اندازہ لگائیے اسماعیل کب پیدا ہوئے تھے، 90 سال کی عمر میں، اور ماں ہاجرہ کو وہاں چھوڑا، اب اکلوتا بیٹا ہو اور تنہے تنہا جنگل میں چھوڑنا، نہ کھانے پینے کا سامان، نہ کوئی غذا کا سامان، نہ کوئی پانی کا سامان، ایسے حالات میں بھی اللہ نے حکم دیا کہ تنہا چھوڑ دو، چھوڑ دیا، چلے گئے ملک شام۔ ایک وقت تک ملک شام رہتے ہیں، ملک شام رہتے ہوئے خواب دیکھتے ہیں اور خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو تجھے ذبح کرنا ہے۔ یہ امتحانات، لمبی چوڑی داستانیں ہیں، قصے ہیں۔ حضرت ابراہیم کے امتحانات اتنے آسان نہیں تھے کہ ہر ایک کو سمجھ میں آ جائے، اور ہر ایک کے جگر کی اور ہر ایک کے مزاج کی بات بھی نہیں تھی کہ اس طرح حکم کیا جائے۔ اب اکلوتا بیٹا ہے، ایک تو تنہا چھوڑ کر آئے، اپنے بیٹے کی جدائی، اپنی عورت سے جدا، نہ معلوم ہوا کیا کرتے ہوں گے، کیسے گزارا ہوتا ہوگا، کیسے ان کی زندگی گزرتی ہوگی، کتنا ایک باپ پر گزرتا ہوگا، لیکن چونکہ رب العالمین کا حکم تھا، فرمایا کہ کوئی بات نہیں، اس پر قربان ہے، رب نے کہا ہے تو رب کا حکم ماننے ہی میں میری کامیابی ہے، رب نے کہا ہے، رب کا حکم ماننے ہی میں میری دین اور دنیا کی زندگی بنے گی۔ تو فرمایا الہ العالمین کوئی بات نہیں، اگر جانا پڑے جاؤں، خواب آ رہا ہے، مسلسل آ رہا ہے، کہہ رہے ہیں کہ ان اصبہ کا، کہ اے بیٹے اب خواب بار بار دیکھ رہا ہوں، فنزور ماذا ترا، تجھے ذبح کرنا چاہ رہا ہوں، کیا رائے ہے تیری۔ یہ کتنا بڑا امتحان ہے، لیکن باپ کو بیٹا بھی ایسا ہی ملا تھا۔ باپ کو جب بیٹا ملا، بیٹے کو جب خواب سنایا اور یہ کہا کہ رب العالمین یہ حکم دے رہے کیا کرنا ہے، تو بیٹے نے کہا اے میرے ابا، آپ کیا سوچتے ہیں، آپ کیا میری رائے مانگتے ہیں، آپ کو جو حکم ہوا ہے اس کو کر گزرو، ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین، میں انشاءاللہ صبر کرنے والوں میں سے پاؤں گا، میں اللہ کے حکم پر صبر کروں گا، آپ یہ فکر نہ کرو کہ مجھے ذبح کر دو گے تو مجھے کوئی تکلیف ہوگی اور میں آہوزاری کروں گا، میں شکوا شکایت کروں گا، ہلال اے میرے باپ ایسا نہیں ہوگا، آپ کا بیٹا آپ کا فرما بردار بنے گا، آپ کی چھری چلے گی، آپ کا بیٹا راضی ہوگا، آپ اس کی فکر نہ کریں، آپ میری رائے نہ ملے، بلکہ جو حکم آپ کو ملا ہے اس کو آپ کر کے کر دیں۔ حضرت ابراہیم نے وہاں بھی چھری چلا دی۔ اب چھری چل رہی ہیں، اس سے پہلے جب سے دنیا آباد اللہ نے کی تھی، تب سے لے کر حضرت ابراہیم کی تاریخ کے زمانے تک ایسا امتحان اللہ نے کسی کا نہیں لیا۔ آسمان تک تک ہی نگاہوں سے دیکھ رہا ہے، فرشتے اپنے منہ میں ہاتھ اور انگلیاں ڈالتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اللہ کیسے اپنے محبوب کا امتحان لے رہے، اور یہ بندہ کیسا ہے کہ رب کے سامنے بغیر کسی چوں و چرا کے اپنے اکلوتے بیٹے کو ذبح کر رہا ہے۔ یہ تھا امتحان، اور یہ ہے حضرت ابراہیم کی قربانی۔ حضرت ابراہیم کی اس قربانی کو جب فرشتوں نے دیکھا اور اللہ رب العالمین نے جب یہ دیکھا کہ میرا بندہ اپنی کسی منشا کو نہیں چاہتا ہے، صرف اور صرف رب کی منشا کو چاہتا ہے، رب کہے گا تو اکلوتا بیٹا ہوگا اس کو بھی قربان،
تو جبرائیل کو کہا کہ اے جبرائیل وہ امتحان میں کامیاب ہو گئے، آپ جنت سے ایک مینے کو لے لو اور اس مینے کو لے کر آپ جاؤ اور حضرت ابراہیم کے بیٹے کی جگہ اس مینے کو رکھ دو تاکہ حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح نہ کرے اور اس مینے کو ذبح کرے۔ یہ ہے قربانی جانور کی مختصراً۔ تو اس قربانی کو جب ہم کریں تو خوش دلی سے کریں، بوجھ سمجھ کر نہ کریں، اور اللہ نے جتنی وسعت دی ہیں، جتنی طاقت دی ہیں، جتنے پیسے ہیں، اس حساب سے قربانی کریں۔ قربانی اب کن پر واجب ہے تو مختصراً اس کو سمجھ لیں۔ قربانی ان لوگوں پر واجب ہے جن لوگوں کے پاس قربانی کے دنوں میں اتنا مال ہو کہ جس پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے، اس پر قربانی کرنا واجب ہے۔ اس مال پر پورا سال گزرنا ضروری نہیں ہے، قربانی کے دنوں میں، کیا مطلب؟ دسویں ذی الحجہ سے بارہویں ذی الحجہ کی عصر تک میں اگر کسی کے پاس اتنا مال آ گیا کہ اس پر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے، یعنی 52.5 تولہ چاندی جتنا مال اس کے پاس ان دنوں میں موجود ہیں، تو سمجھ لو اس پر قربانی واجب ہے۔ اب 52.5 تولہ چاندی کتنے کی ہو سکتی ہیں تو ہم حساب لگا سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 400-500 روپے تولہ ہوتا ہے، تو اس حساب سے 20,000 سے 25,000 تک کے روپیے ہمارے پاس اپنی ضروری چیزوں سے زائد ہیں قربانی کے دنوں میں، تو ایسے آدمی پر قربانی کرنا واجب ہے۔ اگر یہ آدمی قربانی نہ کرے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سخت ترین وعید فرمائی اور یہ کہا، من وجد ساعتن لئن یداہی فلم یداہی فلا یزر مسلنا، اگر جس کی عصت ہے، طاقت ہے، اس کے باوجود وہ قربانی نہیں کرتا ہے تو اس کا حق نہیں ہے کہ میری امت میں وہ رہے، اس کا حق نہیں ہے کہ عیدگاہ میں عام مسلمانوں کے ساتھ وہ نماز پڑھنے آئے، بلکہ وہ میرے مصلے پر، میری عیدگاہ پر، میرے ان فرما بردار امتیوں کے ساتھ وہ شریک نہ ہو۔ یہ سخت ترین وعید ہیں۔ اگر دوست واجب نہ ہو پھر بھی اتنا بڑا اجر و ثواب کو دیکھ کر تو ہمیں قربانی ایسے بھی کرنی ہی چاہیے۔ ہم قربانی کریں گے، اللہ رب العالمین ہماری قربانی کو صرف قبول کر کے دوستوں دنیا بھی بنا دیں گے، آخرت بھی بنا دیں گے، اور اللہ رب العالمین کو نہ ہمارے پیسوں کی پڑی ہے، نہ ہمارے جانوروں کی قربانی کی ضرورت ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ تو ہمارے دل کے تقوی کو دیکھتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، تم جانوروں کی قربانی کرتے ہو تو تمہارا جانوروں کا نہ خون اور نہ گوشت مجھے پہنچتا ہے، مجھے تو تمہارے اندر کا تقوی، اخلاص اور للہیت پہنچتی ہیں۔ تم کس نیت سے کرتے ہو، کس دل سے کرتے ہو، جس دل سے کرو گے وہ قربانی ہوگی۔ تو ہمیں اللہ کے حکم پر ہر وقت تک قربانی دینے کے لیے تیار ہونا ہے۔ اب تندرست جانور ہو، جیسا ابھی معلوم ہوا، عیب دار نہ ہو۔ بسا اوقات ہم لوگ مایوب جانور کو خریدتے ہیں تو پہلے تو وہ جانور قربانی میں چلے یا نہ چلے، پہلے ہی ہم لوگ یہ کر لیں کہ معمولی سا عیب ہوگا وہ جانور بھی ہم نہیں خریدیں گے۔ ہم تندرست کپڑا خریدنے جاتے ہیں تو ذرا سا بھی اگر پھٹا ہوا ہوتا ہے یا کوئی عیب ہوتا ہے تو ہم اس کپڑے کو آدھی قیمت میں بھی نہیں خریدتے اور کہتے ہیں نہیں، نئے ٹانکے میں سی دو۔ تو اللہ رب العالمین کے نام پر جو قربانی ہم کر رہے ہوں تو ہم کیوں کرے عیب دار جانور کو خریدیں، مطلقاً عیب دار نہ خریدے۔ لیکن اگر کسی وجہ سے عیب دار ہو گیا ہے تو وہ جانور علماؤں سے پوچھ لیا جائے کہ کیسے جانور کی قربانی کر رہے ہیں اور کیسے کی نہیں کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس قربانی والے عمل پر خوش دلی سے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔